جی بہت شکریہ مجتبیٰ صاحب. میں یہی کہوں گا کہ ظلم آخر ظلم ہے, جب بڑھتا تو مٹ جاتا ہے. صحافیوں پہ جو بھی جس بھی کوئی گناہ جناب کروائی کی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ حکومت وقت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ انہیں قانون کے کٹہرے گرفتار کر کے قانون کے کٹہرے میں لایا جائے, تاکہ صحافیوں پہ جو ہے ظلم و ستم بند کیا جا سکے.